فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے اور ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے، اس کے نقصان کو اس سے روکتا ہے، یعنی اپنے مسلمان بھائی کی ہر طرف سے حفاظت کرتا ہے۔ سنن ابو داؤد، حدیث نمبر 4918۔ طالب دعا، جزاک اللہ خیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کل من علیہا فان، جو مخلوق زمین پر ہے سب کو فنا ہونا ہے۔